أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دوسرا لقب أبو القربة. تو نہیں رہے ابو القربا. قربا کہتے ہیں عربی میں لغت میں مشک کو. مشک اس زمانے میں ظاہر ہے پانی پلانے کا ذریعہ، پانی آب رسانی کا ذریعہ مشک ہوتی تھی. ٹھیک ہے، آج آپ کے پاس دور بدل رہا ہے تو قربا یعنی پانی والا، ابو القربا مشک والا. تو میں اگر جلدی سے گزرتے ہوئے بھی کہوں گا تو کوئی اچھی بات کہنا چاہیے مجھے، یعنی کوئی معیاری بات ہونی چاہیے. ابو القربا یعنی مشک والا، پانی والا. تو میں اگر کہہ دوں زندگی والا، زندگی بانٹ لے والا، حیات دے دے والا، سلوات پڑھے محمد والے محمد. میرے مولا کے القاب میں تیسرا لقب قمر بنی ہاشم. قمر بنی ہاشم، قمر بنی ہاشم، تکرار کر رہا ہوں، بنی ہاشم کا چاند. جس بنی ہاشم میں ہر فرد چاند ہو. عبد المطلب قمر برہا، ابو طالب قمر حرم، ہر شخص یہاں چاند ہے. کمال عباس علمدار یہ ہے کہ چاندوں میں چاند ہے. قمر الاقمار، صلوات پڑھے محمد و آل محمد. قمر الاقمار، قمروں کا قمر، چاندوں میں چاند. یہ مولا عباس کا ایک لقب. ایک لقب حضرت کا اور ہے، وہ ہے عبد الصالح. عبد الصالح، زیارت حضرت عباس میں آپ پڑھتے ہیں عبد الصالح المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین علیہم السلام. عبد الصالح، عبد الصالح جی. عبد الصالح کے کئی معنی ہیں، ان میں سے ایک معنی ہے صالح کون ہے، تب عبد سمجھ میں آ جائے. جی عبد الصالح. اچھا ان لوگوں کی میں بات نہیں کر رہا جو عرفانیات سے آری خالی جی دور خوش لوگ ہیں. کچھ لوگوں کا دماغ خشک ہے نا، تو انہیں وہ عرفانی باتیں سمجھ میں نہیں آتی، تو وہ کہنے لگے کہ جی جو ہے وہ عبداللہ نام ہونا چاہیے، عبد حسین نہیں ہونا چاہیے، اللہ کا بندہ ہونا چاہیے. حسین کا بندہ ہے، تم لوگ حسین گنتے ہو تو تمہارے تو نام میں شرک ہے. عبدالعلی نام نہیں ہونا چاہیے، عبداللہ نام ہونا چاہیے، اللہ کا بندہ ہونا چاہیے. تم علی کے بندے ہو، بتاؤ طے کرو اللہ کے بندے ہو یا علی کے بندے ہو. ہم نے کہا جی ہم اللہ کے بندے بھی ہیں علی کے بندے بھی ہیں. تو کہنے لگے یہ کیسے ممکن ہے، اللہ اللہ ہے علی علی. ہم نے کہا ہمیں بھی پتا ہے اللہ اللہ ہے علی علی ہے، مگر تمہیں بتانا چاہیے کہ عبد کے دو معنی ہیں. ایک عبد کے معنی ہے عبد عبادت، اور ایک عبد کے معنی ہے عبد اطاعت. عبد اطاعت اور عبد عبادت میں یہی فرق ہے، عبد عبادت ہم صرف اللہ کے ہیں، مگر عبد اطاعت اللہ رسول رول الامر کے. تب تو کہا آتی اللہ آتی ہو رسول، صلوات پڑھے محمد و آل محمد. بھائی میں آپ کو تھکا تو نہیں رہا نا، میں کچھ ایک دو منزل آگے بڑھ رہا ہوں. یہاں پر بھائی ہمارے یہاں تو عبد الحسین، لاما عبد الحسین مینی صاحب الغدیر، چھوٹا نام ہے، اتنا بڑا مشتہد صاحب کرامت مشتہد عبد الحسین. عبد الحسین دستغیب جی، عبد الحسین دستغیب شیرازی، کتنا بڑا نام ہے. پاکستان میں کئی نام ہے ہمارے، عبد العلی بہت بزرگ عالم تھے ملتان میں، عبد العلی، علامہ عبد العلی ہیروی، کتنا بڑا نام ہے. یہ سارے بڑے بڑے لوگوں کے نام، اولیاء الہی کے نام، اللہ کے خاص بندوں کے نام، عبد الحسین، عبداللہ شبر، عبداللہ ابو العلا، عبداللہ نام سے بھی بہت ہے. تو یہ عبد الصالح، اب عبد الصالح ذہن میں ہے آپ کے، صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. حضرت کے القاب میں ایک لقب عبد الصالح، حضرت کا ایک لقب ہے المواسی. المواسی، مواسی اسے کہتے ہیں،
اب میں تو ایسے نہیں گزروں گا بھائی، اگر آپ کو دیر ہو رہی ہو تو آپ اسلام دین ہے، مساوات نہیں ہے۔ جی کسی نے غلط بتایا ہے کہ اسلام دین مساوات ہے؟ اسلام دین مساوات نہیں ہے۔ اگر دین مساوات بن گیا نا اسلام، تو اسلام قابل پیروی نہیں رہے گا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ مساوات سب برابر، دین مساوات یعنی سب برابر، اسلام کہہ رہا سب برابر ہے۔ سب برابر ماننا تو بے عدالتی ہے، نا انصافی ہے۔ سب برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ جب اللہ نے کسی کو برابر بنانا یا نہیں تو اسلام کیسے بنائے گا؟ اللہ نے کسی کو کسی جیسا نہیں بنایا، تو مساوات کا کیا مطلب ہے؟ اسلام دین مساوات نہیں ہے۔ اتنا بڑا مجمع ہے بیٹھا ہے جو ایک جیسے نہیں ہے، اللہ نے جو ایک جیسے وہ ایک جیسے نہیں ہے۔ توجہ نا مراد کی، تو جو ایک جیسے ہیں ہی نہیں، وہ ایک جیسے کیسے ہوں گے؟ جنہیں اللہ نے ایک جیسا ہم جیسا نہیں بنایا، وہ ہم جیسے کیسے ہوں گے جنہیں ایک جیسا بنایا؟ اب آپ ذرا غور فرمائے، دین مساوات کا مطلب تو یہ ہوا کہ صاحب دو ٹافیاں ہیں، ایک بچے کو ایک دے دو، دوسرے کو دوسرے دے دو، دو بھوکے ہیں، ایک روٹی ایک کھلا دو، دوسری روٹی دوسرے کو کھلا دو، یہ ہے مساوات۔ اب ایک کو آدھی روٹی کی بھوک ہے، ایک کو ڈیڑھ روٹی کی بھوک ہے، تم نے اسے بھی ایک کھلا دی، اسے بھی ایک کھلا دی، مساوات۔ اسلام یہ پیغام نہیں دیتا، اسلام کا کوئی تعلق مساوات سے نہیں ہے۔ اب جملہ عرض کر رہا ہوں، اسلام کا تعلق مساوات سے نہیں ہے، مواسات سے ہے۔ مساوات مواسات، یہ واو کو آگے پیچھے کمائے، بس سلوات پڑھے گا محمد والے بولا نا بھائی، اگر اپنا شوق آپ دکھائیں گے میں اچھا پڑھ سکوں گا، اور اگر آپ تھکے تھکے رہیں گے تو میں نہیں پڑھ سکوں گا۔ اسلام دین مساوات نہیں ہے، دین مواسات ہے۔ مساوات اور مواسات میں فرق کیا ہے؟ مساوات اور مواسات میں فرق یہ ہے کہ جو برابر کی بات کرے، میں بھی پیٹ لگا ہوا ہے، تمہارے بھی پیٹ لگا ہوا ہے، تم بھی کھاؤ گے تو میں بھی کھاؤں گا، یہ مساوات والا ہے۔ اور مواسات والا کون ہے؟ وہ یہ کہتا ہے کہ نہیں تم کھا لو، میں بھوکا رہوں گا۔ یہ ہے مواسات۔ اللہ عباس کی خوشنودی کے لیے طلبہ بڑھیں گے۔